बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। दोस्तों, कौन नहीं चाहता कि वो तरक्की ना करे, वो कामयाबी की मनाजिल तय ना करे। हर इंसान तरक्की करना चाहता है, लेकिन उसे कुछ चीज़ें याद रखनी चाहिए कि तरक्की कोई फ़ौरन हासिल की जाने वाली चीज़ नहीं होती। कामयाबी एक दिन में हासिल नहीं होती है। ये एक लाइफ लॉन्ग प्रोसेस होता है और एक लंबे अरसे के बाद इंसान मेहनत और कोशिश करने के बाद तरक्की की मनाजिल को तय करता है। छोटी छोटी तब्दीलियाँ इंसान के अंदर अगर आनी शुरू हो जाएं तो वो उसको कामयाबी से हमकिनार कर देती हैं। ये तब्दीलियाँ इंसान को बहुत जल्द कामयाबी की तरफ ले जाती हैं, लेकिन अगर हम इन तब्दीलियों से दूर हो जाएं तो फिर हम कामयाबी हासिल नहीं कर सकते। हमें कामयाबी हासिल करने के लिए, तरक्की करने के लिए सबसे पहली बात तो ये है कि हमें पता होना चाहिए कि हमारे मकासद क्या है, हम क्या करना चाहते हैं। हमारे लिए एक स्पेसिफिक गोल्स होने चाहिए और अचीवेबल होने चाहिए। वो ऐसे गोल्स होने चाहिए जिनको हम हासिल कर सकते हैं। हमें इसको क्वांटिफाई करना पड़ेगा कि मुझे क्या चीज़ हासिल करनी है, कितनी हासिल करनी है, किस मकाम पर मुझे पहुंचना है। तो फिर जब हम ये तयन कर लेते हैं, अपने मकासद का तयन कर लेते हैं, तो हमें उस कामयाबी का एक रोड मैप मिल जाता है। इस रोड मैप पर चलकर फिर हम अपनी कामयाबी की तरफ चल पड़ते हैं। हमें पता होना चाहिए कि हमारे अंदर कौन सी सलाहियतें हैं और कौन सी खामियां हैं। अगर हमें अपनी सलाहियतों और खामियों का पता चल जाए तो फिर हम बहुत आसानी से अपने उस रोड मैप पर चलते हुए काम कर सकते हैं। जब हमें अपनी खामी का ही पता ना हो तो फिर हम उसको दूर किस तरह कर सकते हैं। इसलिए जब हमें अपनी सलाहियत का पता ना हो तो हम उस सलाहियत को कैसे बरूए कार ला सकते हैं। लिहाजा हमें अपनी सलाहियतों को और अपनी खामियों को अपने की छानबीन कर लेनी चाहिए कि ये हमारे अंदर कौन कौन सी अच्छाइयाँ और कौन सी खामियाँ मौजूद हैं। इसके साथ साथ हमें याद रखना चाहिए कि हम छोटी छोटी अपने अंदर अच्छी आदत अगर पैदा करेंगे तो फिर ये आदत हमें एक बहुत बड़ी कामयाबी की तरफ लेकर जाएंगी। हम बाज़ औक़ात किसी अच्छी आदत को इसलिए छोड़ देते हैं कि ये तो एक मामूली सी आदत है। मसलन सुबह जल्दी उठना एक अच्छी आदत है, लेकिन अगर हम इसको इग्नोर कर देंगे तो फिर हम कामयाबी की तरफ नहीं चल सकेंगे। ये अगरचे छोटी आदत होगी, लेकिन ये हमें बहुत बड़ी कामयाबी से सरफराज कर देगी। लिहाजा अपने अंदर छोटी छोटी जो पॉजिटिव आदत हैं, जो मुस्बित आदत हैं, उन्हें हमें अपने अंदर डेवलप करना पड़ता है। इसके साथ साथ हमें याद रखना चाहिए कि कोई भी चीज़ हम एक दिन में नहीं हासिल कर लेते। ये एक कंटिन्यूअस प्रोसेस होता है। हमें लगातार सीखना पड़ता है और आए रोज़ जो नॉलेज के अंदर तब्दीलियाँ आ रही होती हैं, इल्म के अंदर चेंजेस आ रही होती हैं, हमें उनसे अपने आप को वाकफियत हासिल करनी पड़ती है। जब हम उनसे वाकिफ़ हो जाते हैं तो ज़रूरत के मुताबिक हमारे पास वो तमाम इल्म और तमाम स्किल्स मौजूद होती हैं जिनको हम बरूए कार लाकर कामयाबी की तरफ बढ़ सकते हैं। ये जो स्किल्स हैं, ये जो मुख्तलिफ़ किस्म की महारतें हैं जिन्हें हम छोटी छोटी महारतें समझते हैं, लेकिन हमें याद रखना चाहिए कि ये छोटी महारतें हमें कामयाबी की तरफ लेकर जाती हैं। इसमें कोई शक नहीं है कि हम किसी भी वक्त किसी से सीख सकते हैं। लिहाजा अपने अंदर एक तो कॉन्टिन्यूअस लर्निंग प्रोसेस को हमें अपनाना चाहिए कि हम कॉन्टिन्यूअसली अपने आप को रेडी रखें कि हमने लर्न करना है, हमने सीखना है। कामयाब लोग हमेशा टाइम मैनेजमेंट करते हैं। लिहाजा कामयाबी हासिल करने के लिए हमें अपने टाइम का सही इस्तेमाल करना चाहिए। जो चीज़ें आम हैं उनको हमें प्रायोरिटाइज करना चाहिए, उनको पहले करना चाहिए। ऐसी चीज़ें जो हमारी कैरियर के लिए बहुत आम हैं, जो हमारी लाइफ के अंदर ज़्यादा अहमियत रखती हैं, जिनको किए बगैर हमारा गुजारा नहीं हो सकता, उन्हें हमें प्रायोरिटी देनी चाहिए, उन्हें हमें पहले कर लेना चाहिए। और जो गैर अहम चीज़ें हैं उनके लिए हमें सेकंड टाइम रखना चाहिए। हमें अपनी जिस्मानी और ज़हनी सेहत का ख़ास तौर पर ख्याल रखना पड़ता है। कामयाब लोग हमेशा अपनी जिस्मानी सेहत का भी ख्याल रखते हैं और ज़हनी सेहत का भी ख्याल रखते हैं। जिस्मानी सेहत से मुराद कि हमें एक्सरसाइज करें, हम एक्सरसाइज को अपनी आदत बना लें और रोज़ाना की बेस पर अपनी बॉडी को जो है वो सेहतमंद रखने के इंतज़ामात करें।
اچھی خوراک کھائیں، اچھی چیزیں کھائیں اور اپنی صحت کا خیال رکھیں۔ ہماری ذہنی صحت کی بھی زیادہ ضرورت ہوتی ہے، اور ذہنی صحت سے مراد یہ ہے کہ جب ہم اچھے لوگوں کے ساتھ بیٹھیں گے، ہم اچھے لوگوں کی محفل کے اندر جائیں گے تو ہمارا ذہن اچھی چیزوں کو پک کرے گا۔ اگر ہماری جو بیٹھنا اٹھنا ہے، ہماری جو محفل ہے وہ ایسے لوگوں کے ساتھ ہوگی جو ناکام ہوں گے، جو زندگی کے اندر کامیابی حاصل نہیں کر سکے ہوں گے، ان کے ساتھ جب ہم بیٹھیں گے تو وہ ہمیں وہاں سے ناکامی ملے گی۔ ہمیں مایوس لوگوں کے پاس نہیں جانا چاہیے، ہمیں مایوس لوگوں سے دور رہنا چاہیے، وہ ہمارے اندر بھی مایوسی پھیلاتے ہیں، وہ ہمیں بھی مایوس کر دیں گے۔ لہٰذا ہمیں اپنے طور پر یاد رکھنا چاہیے کہ ہم سب سے پہلے اپنی صحت اور اپنی ذہنی صحت، جسمانی صحت اور ذہنی صحت دونوں کا خیال رکھیں۔ نیگیٹو چیزیں ہماری کامیابی میں رکاوٹ بن جاتی ہیں۔ ہمیں ہمیشہ ہر کام کے اندر پازیٹیوٹی جو ہے وہ نکالنی چاہیے۔ ہمیں یہ سوچنا چاہیے کہ اگر ہم نیگیٹو چیزوں کو اپنے سامنے رکھیں گے تو یہ ہماری کامیابی کے راستے کو روک دیں گی، ہمیں آگے بڑھنے سے روک دیں گی۔ ہمیں کامیابی حاصل کرنے کے لیے ریلیشن شپس قائم کرنے چاہیے، تعلقات بڑھانے چاہیے لوگوں کے ساتھ۔ یہ تعلقات آپ کو ہمیشہ کامیابی کی طرف لے کر جائیں گے۔ آپ کے اچھے لوگوں کے ساتھ تعلقات جو آپ کے دکھ اور درد میں آپ کے ساتھ شامل ہو سکیں، جو آپ کی خوشیاں بانٹ سکیں، جو آپ کی خوشیوں میں شامل ہو سکیں، جو آپ کے درد کو اپنا درد محسوس کریں، لہٰذا ان لوگوں کے ساتھ اپنے تعلقات کو قائم رکھنا چاہیے۔ کیونکہ انسان جو ہے وہ ہمیشہ دوسروں کی مدد کے ساتھ ہی چلتا ہے۔ انسان کے اندر ساری خوبیاں موجود نہیں ہوتی، وہ ساری اپنی ضروریات کو خود پورا نہیں کر سکتا، اسے اپنی ضروریات کو پورا کرنے کے لیے کسی نہ کسی سٹیج پر دوسروں کی ضرورت پڑتی ہے۔ تو یہ تعلقات آپ کی اس ضرورت کو پورا کرنے میں آپ کے لیے جو ہے وہ مددگار ثابت ہوں گے۔ کوشش کیجئے کہ ہمیشہ ان لوگوں کے ساتھ تعلقات قائم کیجئے جو آپ کی مشکل اور تکلیف کے وقت آپ کے دست و بازو بن سکیں۔ اس کے ساتھ ساتھ ہمیں یہ یاد رکھنا چاہیے کہ ہمیں اپنے آپ کو تیار کرنا ہوگا کہ ہم مشکلات کا جو ہے وہ مقابلہ کر سکیں، چیلنجز کا سامنا کر سکیں۔ ایسا نہ ہو کہ کوئی مشکل آئے اور ہم گھبرا جائیں۔ مشکل کے اندر سے بھی ہمیں کامیابی ڈھونڈنی چاہیے، اس کا راستہ تلاش کرنا چاہیے۔ مشکلات بالکل انسان کو روکنے کے لیے آتی ہیں، اس کی کامیابی کے راستے کے اندر رکاوٹ بن کے آتی ہیں، لیکن ہمیں یہ یاد رکھنا چاہیے کہ پہاڑوں سے نکلنے والا پانی اس کے آگے 100 راستے بند کر لیں، وہ کسی نہ کسی صورت میں اپنا راستہ ضرور تلاش کر لیتا ہے۔ اگر اس کے سامنے بند باندھ دیں تو وہ اس بند کو بھی توڑ کر نکلنے کے لیے تیار ہوتا ہے اور وہ اپنا راستہ ہر صورت میں نکال لیتا ہے۔ یہی صورت انسان کی ان مشکلات کی ہے جو اس کے سامنے بند بن کر سامنے آتی ہیں، لیکن اگر اس بند کے اندر سے بھی ہم راستہ نکالنے کی کوشش کریں تو پھر ہم بہت جلد کامیابی کے قریب پہنچ جاتے ہیں۔ لہٰذا چیلنجز کا مقابلہ کرنا، مشکلات کا مقابلہ کرنا، مشکلات کے اندر سے ہی کامیابی تلاش کرنا، یہی انسان کو کامیابی کی طرف لے کر جاتا ہے اور ترقی کی منازل طے کرنے میں ہماری مدد کرتا ہے۔ لیکن اس کے ساتھ ساتھ ہمیں یہ یاد رکھنا چاہیے کہ ہم اپنے اندر تبدیلی لانے کے لیے ہمیشہ تیار رہیں۔ تبدیلی سے مراد یہ ہے کہ ہم اپنے اندر فلیکسیبلٹی پیدا کریں، اپنے اندر اڈاپٹیبلٹی پیدا کریں، ہم چیزوں کو اڈاپٹ کرنے کی صلاحیت پیدا کر لیں اپنے اندر۔ اور جب کبھی انسان کو کامیابی کی طرف بڑھنا ہوتا ہے تو وہ اس کے اندر ایک فلیکسیبلٹی ہونی چاہیے، وہ چیزوں کو جو ہے اپنے اندر مشکل سے نکل کر آسانی کی طرف بڑھنے کا کوئی نہ کوئی اس کو راستہ آنا چاہیے، اسے سٹک نہیں ہو جانا چاہیے، اسے اپنی جگہ پہ کھڑے نہیں ہو جانا چاہیے۔ بالکل اسی طریقے سے جس طرح اگر کوئی پانی کسی ایک جگہ پر کھڑا ہو جاتا ہے کافی عرصے کے لیے تو وہ بدبودار ہو جاتا ہے۔ لہٰذا سٹک نہیں رہنا چاہیے، اپنے اندر سٹکنس نہیں پیدا کرنی چاہیے، فلیکسیبلٹی پیدا کرنی چاہیے۔ لوگوں کے ساتھ ان کے ضروریات کے مطابق، ان کے ساتھ میل جول کے مطابق ہمیں اپنے آپ کو ایڈجسٹ کرنا چاہیے۔ ہم
اس چیز پر قائم رہیں کہ نہیں ہم نے اپنی ضد پر اڑے رہنا ہے، ہم اپنی انا پر قائم رہیں گے، تو اس طرح آپ کامیابی حاصل نہیں کر سکیں گے۔ یہ کچھ چیزیں ایسی ہیں جن کو اپنا کر ہم کامیابی کی طرف بہت تیزی کے ساتھ بڑھ سکتے ہیں، ہم ترقی کی منازل کو بہت تیزی سے اچیو کر سکتے ہیں۔ اگر ہم ان چیزوں کو ذہن میں رکھیں تو ہم بہت جلد کامیابی کو اچیو کر لیں گے اور ترقی کی منازل کو طے کر لیں گے۔